بسم الله الرحمن الرحیم، آخرت میں متقی لوگ مہمانوں کی طرح نوازے جائیں گے۔ فہرست موضوعات تفہیم القرآن جلد سوم، عنوان آخرت، صفحہ 79، سورہ مریم آیت 76، ویزید اللہ الذین اهتدوا هدیٰ والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر مردہ۔ اس کے برعکس جو لوگ راہ راست اختیار کرتے ہیں، اللہ ان کو راست روی میں ترقی عطا فرماتا ہے، اور باقی رہ جانے والی نیکیاں ہیں تیرے رب کے نزدیک جزا اور انجام کے اعتبار سے بہتر ہیں۔ راست روی میں ترقی عطا فرماتا ہے، یعنی ہر آزمائش کے موقع پر اللہ تعالیٰ ان کو صحیح فیصلے کرنے اور صحیح راستہ اختیار کرنے کی توفیق بخشتا ہے، ان کو برائیوں اور غلطیوں سے بچاتا ہے، اور اللہ کی ہدایت و رہنمائی سے وہ برابر راہ راست پر بڑھتے چلے جاتے ہیں۔